أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. صدق اللہ العظیم. اللہ رب العزت نے جنگ کا اور جہاد کا لڑائی کا جو اصول بیان کیا اس میں پہلا ضابطہ تو یہ تھا کہ ثابت قدمی ہو, اور اگر اس کو عمومی زندگی کے اندر بھی لیا جائے تب بھی کسی بھی نیک عمل کے اوپر ثابت قدمی یہ بہت بڑی اللہ رب العزت کی طرف سے نعمت ہے. اور اس کو اللہ نے قرآن میں یوں بیان کیا, ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا, جب یہ کہہ دیا کہ اللہ ہمارا رب ہے اور اس کے اوپر پھر ڈٹ بھی گئے, تتنزل عليهم الملائکہ, تو پھر اس کے بعد اللہ نے انعامات کا ذکر کیا ہے. تو پہلی چیز یہ ہے کہ ثابت قدمی ہو. تو اللہ رب العزت اگر انسان ثابت قدمی کے ساتھ اپنے نیک اعمال کے اندر لگا رہے تو یقیناً اللہ رب العزت کی طرف سے نتیجہ مثبت ہی ملے گا اسے. یہاں پر اب دوسرا اصول بیان کیا کہ دوسرا اصول یہ ہے کہ جو ثابت قدمی ہے, ثابت قدمی کس طور پر ہو کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے تابع ہو, کہ جو طریقہ اللہ نے بتایا اور جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کر کے دکھایا اس کے تابع ہو, اپنی مرضی اس کے اندر نہ ہو. تو فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اطیعوا اللہ ورسولہ, حکم مانو اللہ کا اور اس کے رسول کا, ولا تولوا عنہ, اور اس سے مت پھرو, وانتم تسمعون, سن کر. کہ پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہو. اللہ کی اطاعت تو سمجھ میں آتی ہے, اللہ کی اطاعت لازم ہے, ضروری ہے کہ اللہ کی اطاعت کی جائے گی, اور اس کے رسول کی اطاعت بھی ضروری ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کا رسول اللہ کا خلیفہ ہوتا ہے زمین پر, اور یہ اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتا ہے, اور اللہ نے تبلیغ کا جو ذریعہ بنایا ہے وہ اس رسول کو ہی بنایا ہے, اور رسول کا عمل امت کے لیے نمونہ ہوا کرتا ہے, اور یہ اللہ کا منشا جو ہے اس کو اللہ کے بندوں تک پہنچاتا ہے. تو اس لیے اللہ کے رسول کی اطاعت بھی مطلقاً فرض ہے. تو اس لیے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اطیعوا اللہ ورسولہ, حکم مانو اللہ کا اور اس کے رسول کا. تو جس طریقے سے امن ہو یا جنگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ضروری ہے, ایسے ہی دیگر معاملات کے اندر بھی اگر انسان کامیابی چاہتا ہے تو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ضروری ہے. وہ معاشی حالات ہوں, یا وہ اقتصادی حالات ہوں, یا وہ سیاسی حالات ہوں, یا کسی بھی طرح کے کوئی بھی حالات ہوں, امن کا معاملہ ہو, جنگ کا معاملہ ہو, کسی بھی حوالے سے اگر انسان کامیابی چاہتا ہے تو اطیعوا اللہ ورسولہ یہ لازم ہے. ولا تولوا, اور اس سے مت پھرو, وان تم تسمعون, سن کر, کہ تم اللہ کا کلام سنتے ہو, اللہ کی بات سنتے ہو, اور اس کے باوجود پھر تم پھر جاتے ہو, تو یہ حرکت نہ کرو. اب یہ جو معاملہ ہے کہ تم اس سے روگردانی نہ کرو, اس سے مت پھرو, ایک تو یہ ہے کہ اللہ کا حکم پہنچ گیا اور اللہ کے رسول کا حکم پہنچ گیا, وہ ہم نے سن لیا, اور اس کے بعد پھر ہم اس سے روگردانی کرتے ہیں, یہ بڑے خطرے کی بات ہے. اور دوسرا علماء نے لکھا ہے کہ ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون کا یہاں پر ایک مفہوم یہ بھی بیان کیا ہے کہ جو لوگ قرآن پڑھتے ہیں, صرف قرآن پڑھنے کی حد تک جو پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے, اجر اور ثواب تو ہے اس کے اندر, لیکن اس کے اندر یہ لوگ بھی داخل ہیں کہ جو قرآن کو پڑھتے ہیں, قرآن کو پڑھنے کے بعد سمجھتے نہیں ہیں. اب ظاہری بات ہے صرف قرآن کو پڑھ لیا یہ تو ٹھیک ہے, لیکن قرآن کہہ کیا رہا ہے وہ نہیں سن رہے, وہ سن ہی نہیں رہے قرآن کیا کہہ رہے, کیونکہ اس کا مطلب نہیں پتا, اس کا مفہوم نہیں پتا, اس کا ترجمہ نہیں آتا. تو اس لیے قرآن کو صرف پڑھنا یہ بھی باعث اجر و ثواب ہے, لیکن اس کا اصل اور حقیقی مطلب یہ ہے کہ قرآن کو پڑھا جائے, اس کو سمجھا جائے, اور اس سمجھنے کے بعد اس کے اوپر عمل کیا جائے. اگر ایک انسان قرآن پڑھتا ہے اور اس کو سمجھتا ہے, اس کے باریکیاں جانتا ہے, لیکن اس کے اوپر عمل نہیں کرتا, تو وہ بھی اس کے اندر شامل ہے کہ وہ سمجھنے کے باوجود کچھ نہیں کر رہا.
تو آگے اس کو بیان کیا کہ ولا تکونوا کالذین قالوا, اور نہ ان جیسے, اور ان جیسے مت ہو جنہوں نے کہا سمعنا, ہم نے سن لیا, فہم لا یسمعون, اور وہ نہیں سنتے. حالانکہ وہ سنتے نہیں تھے, کہا کرتے تھے ہم نے سن لیا, وہ سنتے نہیں تھے. اب سن لیا کا مطلب یہ کہ ٹھیک ہے آپ نے جو بات کی وہ میں نے سن لی, اب اس کے اوپر میں عمل نہیں کر رہا, تو اس کا مطلب ہے میں نے وہ میں نے نہیں سنی. یہ بالکل اسی طرح جیسے سورۃ الجمعہ کے اندر یہودیوں کے حوالے سے بیان کیا گیا ہے کہ مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها کمثل الحمار یحمل اسفارا. یہودیوں نے تو کہا تھا کہ ہمیں کتاب دی جائے, اس کے بعد ہم عمل کریں گے. تو اللہ نے تورات کی صورت میں ایک کتاب نازل کی, اب اس کتاب کو انہوں نے لے لیا لیکن اس کے احکامات کو نہیں سمجھا, اس کے اوپر عمل نہیں کیا. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں یہ ایسے ہیں جیسے کہ جانور ہیں, گدھے ہیں. اگر گدھے کے اوپر جتنی مرضی کتابیں لاد دی جائیں وہ ان کا وزن تو اٹھا لے گا لیکن اس کے اوپر عمل نہیں کر سکے گا, اس کو نہیں سمجھ سکے گا, کیونکہ اس کی دلچسپی نہیں ہے اس کے ساتھ. یہاں پر بھی اللہ لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ تم ایسا کام نہ کرنا کہ اللہ کے نبی سے بات تو لے لو, اللہ کے نبی سے اللہ کی بات تو سمجھ لو, لیکن اس کے بعد پھر تم عمل نہ کرو. اگر ایسا کرو گے تو پھر ایسے ہی ہے جیسے گدھے کے اوپر کتابیں لاد دی جائیں, وہ وزن تو اٹھا لے گا لیکن عمل نہیں کر سکتا اس کے اوپر, اس کو کچھ فائدہ نہیں ہے ان کا. تو یہاں پر اللہ رب العزت یہی بات سمجھا رہے ہیں, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ قَالُوا سَمِعْنَا, اور ان جیسے مت ہو جنہوں نے کہا ہم نے سن لیا, وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ, اور وہ سنتے نہیں. آگے فرمایا اِنَّ شَرَّ الدَّوَابِّ عِندَ اللَّهِ الصُّمُّ الْبُكْمُ الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ, بے شک سب جنداروں میں سے بدتر عند اللہ اللہ کے نزدیک, الصم البکم الذین لا یعقلون, وہ بہرے گنگے ہیں جو نہیں سمجھتے. اللہ رب العزت نے قرآن کو نہ سمجھنے والوں کے حوالے سے اور قرآن کے اوپر عمل نہ کرنے والوں کے حوالے سے کیا بیان فرمایا کہ بدترین جانور ہیں. دیکھیں جانور تو ہیں ٹھیک ہے, جانور سے بھی یہ بدتر ہیں. کیوں ہے کہ اللہ نے جانور کو عقل نہیں دی, انسان کو اللہ نے عقل دی ہے اور یہی عقل انسان کو مکلف بناتی ہے عمل کے اوپر. ایک انسان پاگل ہے, شریعت کے احکامات کا پابند ہی نہیں ہے, پاگل ہے ایک آدمی, اس کے اوپر روزہ فرض نہیں ہے, وہ نماز نہ پڑھے کوئی بات نہیں ہو, کوئی دین کے اوپر عمل نہ کرے کوئی بات نہیں, پاگل ہے, عقل اس کو اللہ نے نہیں دی. تو انسان کو اللہ نے عقل دی ہے اور یہ عقل انسان کو پابند بناتی ہے, مکلف بناتی ہے. اگر پاگل انسان کوئی برا عمل کرتا ہے اس کے اوپر اس کی کوئی سزا نہیں ہے, لیکن عقل مند انسان اگر کوئی برا عمل کرتا ہے تو اس کے اوپر اس کا اجر بھی ہے اور اس کے اوپر اس کا ثواب بھی ہے اور اس کی پکڑ بھی ہے. تو یہ فرمایا ان شر الدواب عند اللہ, اور دوسری بات جو جانور اللہ نے بنائے یہ جانوروں سے بدتر کیوں ہو رہے ہیں کہ اللہ نے جو جانور بنائے وہ اپنے کام کے اندر لگے ہوئے ہیں, انہوں نے بوجھ اٹھانا ہے وہ بوجھ اٹھا رہے ہیں, وہ وزن انہوں نے کھینچنا ہے وہ وزن کھینچ رہے ہیں, وہ اپنے مالک کی اطاعت کے اندر اللہ اس کے اندر بیان کیا اللہ نے, والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا, اللہ نے گھوڑے کی مثال دی ہے کہ وہ کیسے گھوڑا اپنے مالک کی, اگر وہ دائیں کی طرف اشارہ کرے تو دائیں ہوتا ہے, بائیں کی طرف اشارہ کرے تو بائیں ہوتا ہے, وہ جنگ کے اندر کیسے مالک کی اطاعت کرتا ہے, وہ ہر طرف سے آنے والے حملے کو بچاتا ہے, مالک تک پہنچنے میں بچاتا ہے اور خود آگے ہو کر وار کو برداشت کرتا ہے اور سہتا ہے. تو کیا ہوتا ہے وہ مالک کیا کرتا ہے, اس کو دو ٹائم کا کھانا دیتا ہے بس, اس کے علاوہ تو کچھ بھی نہیں. اور یہاں پر اللہ رب العزت انسان کے اوپر لا متناہی احسانات اور اتنے انعامات کہ اللہ خود فرماتے ہیں کہ تم ان کو شمار کرنا چاہو تو نہیں کر سکتے. اس لیے اللہ نے کہا کہ یہ تو اگر جانور ہوتا تو چلو ٹھیک ہے, اس کی عقل نہیں تھی وہ یہ کام کرتا ہے بات سمجھ میں آتی تھی, میں نے تو اس کو عقل دی ہے اور اس عقل کی بنیاد پر اس کو اشرف المخلوقات میں بنایا ہے, وہ پھر جب عمل نہیں کرے گا تو پھر باتیں تو ایسی ہوں گی کہ ان شر الدواب عند اللہ اسم البکم الذین لا یعقلون, بے شک سب سے جانداروں میں بدتر اللہ کے نزدیک وہی بہرے گنگے ہیں جو سنتے نہیں. اب یہاں پر اللہ رب العزت نے پہلے بہرے کہا اور پھر اس کے بعد بکم کہا گنگے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سننا ہے یہ بہت ضروری ہے. اور ایسے بھی لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے انسان کو دو کان دیے اور ایک زبان دی ہے, اور دو کان اس وجہ سے دیے ہیں کہ یہ سننے کے لیے ہیں کہ زیادہ سنا جائے اور بولا کم جائے, اس لیے اللہ نے ایک زبان دی ہے کہ کم سے کم بولیں, اور کان دو دیے اس لیے کہ زیادہ سے زیادہ سنیں, جو چیز زیادہ ہے اس کا استعمال زیادہ ہوگا, جو کم ہے اس کا استعمال انسان کم کرے گا. تو ویسے بھی یہ ہوتا ہے کہ جب دیکھیں بچہ پیدا ہوتا ہے بچہ بولتا نہیں ہے, کچھ بھی نہیں بولتا, اب وہ پھر کیسے بولتا ہے, وہ کسی اسکول میں نہیں جاتا, اس کو کوئی بتاتا نہیں ہے, بولنا سکھاتا نہیں, وہ خود پھر بولتا ہے, وہ اس طریقے سے بولتا ہے کہ وہ سن سن کے اب وہ پختہ ہو گیا, وہ الفاظ اس کو سمجھ میں آ گئے, اس کے حافظے میں بیٹھ گئے ہیں وہ الفاظ, اب وہ الفاظ خود بولے گا. تو سننا یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ اس بات سنی جائے,
اور یہ حکماء یہ بیان کرتے ہیں کہ انسان کو کبھی بھی سننے کی وجہ سے نقصان نہیں ہوتا، کسی کی بات سننے سے اس کو نقصان نہیں ہوگا، ہاں جب نقصان اس کو ہوگا تو عموماً اس کو نقصان اس بنیاد پہ ہوتا ہے کہ وہ بول جاتا ہے کچھ غلط جگہ پہ بولا، خیر محل میں بولا، تو اب اس کو نقصان تو ہوگا، اگر وہاں پر بیٹھ کر وہ سن ہی لیتا تو اس کو نقصان نہ ہوتا۔ اس لیے فرمایا ان شر الدواب عند اللہ اسم البکم الذین لا یعقلون، بے شک سب جانداروں میں بدتر اللہ کے نزدیک وہی بہرے گنگے ہیں جو نہیں سمجھتے۔ اور ایک اور جگہ پہ اللہ رب العزت نے اس بات کو بیان فرمایا ہے کہ اس کو یہ یہاں اس میں یہی فرمایا کہ جانور ہیں بلکہ جانوروں سے بدتر ہیں، اس کو باقاعدہ الفاظ ہے کہ یہ لوگ جانور ہیں بلکہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ جیسے جانور صبح اٹھا کوئی مقصد نہیں ہے زندگی کا، کوئی اس کا پلان نہیں ہے زندگی کا، بس ایسے ہی صبح اٹھ رہا ہے شام کو سو رہا ہے اور ایک معاشی جانور بنا ہوا ہے۔ اس وقت اس دور کے اندر اگر سوچا جائے تو انسان اپنے آپ کو غور سے دیکھے تو ایک معاشی جانور ہے، صبح کما رہا ہے شام کما رہا ہے، صبح کما رہا ہے شام کما رہا ہے، بس وہ ایک کمائی کے اندر لگا ہوا ہے، اپنے گھر والوں کی ضروریات پوری کر رہے، دوسروں کی ضروریات پوری کر رہے اور کمائی کے اندر لگا ہوا ہے۔ اپنی کیا ضرورت ہے؟ اپنی ضرورت سب سے پہلے انسان کی ضرورت یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے اندر آ جائے، یہ سب سے پہلے انسان کی ضرورت ہے۔ ولو علم اللہ فیہم خیر اللہ اسمعہم، اور اگر اللہ جانتا ان میں کچھ بھلائی تو ان کو سنا دیتا، ولو اسمعہم لتولوا وهم معرضون، اگر ان کو اب سنا دے تو ضرور بھاگیں منہ پھیر کر۔ اب یہاں پر یہ ہے کہ اگر اللہ رب العزت ان کے اندر کوئی بھلائی دیکھتا نا تو ان کو ضرور سنا دیتا۔ بات یہ کہ انسان پیدا ہوتا ہے فطرت اسلام پر، عموماً انسان کے ذہن میں آتا ہے کہ اچھا اللہ کی طرف سے تو مقدر میں ہی نہیں تھی، ایسی بات نہیں۔ حدیث مبارکہ کے اندر آتا ہے کہ اللہ رب العزت انسان کو فطرت پر پیدا کرتے ہیں، فطرت اسلام پر، کل مولد یولد علی فطرت الاسلام، فطرہ اور فطرت کیا ہے؟ فطرت اسلام ہے۔ انسان اللہ رب العزت اگر انسان کے پاس کوئی پیغام نہ پہنچے، کوئی دعوت نہ پہنچے اور اس کو کوئی بتانے والا کچھ بھی نہ ہو تو یقینی بات ہے کہ وہ انسان موحد ہوگا، توحید کے اوپر ہوگا، کیونکہ اللہ نے پیدا ہی فطرت کے اوپر کیا، اور فطرت کے اوپر چلنا آسان ہے، فطرت کے اوپر چلنا مشکل نہیں ہے۔ تو اللہ رب العزت نے فطرت کے اوپر پیدا کیا اور فطرت اسلام ہے، تو اس کا مطلب ہے اسلام کے اوپر چلنا بہت آسان ہے، مشکل نہیں ہے۔ ہمارے اس کے اندر جو ہم نے کانٹ چانٹ کر کے رکھی ہے اسلام کے اندر، اس وجہ سے ہمارے لیے چلنے میں مشکل پیدا ہو رہی ہے۔ اگر کان چھانٹنا ہو خالص اسلام کے اوپر چلے تو کسی قسم کی کوئی مشکل نہیں ہے۔ بہرحال یہ ہے کہ اللہ رب العزت کہہ رہا ہے کہ ان کو ہم سنا دیتے، ان کو ہم بتا دیتے، لیکن انہوں نے ارادہ ہی نہیں کیا بھلائی کا، سننے کا ارادہ ہی نہیں کیا، یہ بات سمجھنا ہی نہیں چاہتے، کیونکہ ہم نے تو قرآن کو کھول کر بیان کر دی ہے، قرآن کو سامنے رکھ دیا، بھئی یہ قرآن ہے، یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات ہیں، اب سمجھو اور سبق حاصل کرو، اسے عبرت حاصل کرو۔ تو اگر اللہ جانتا ان میں کچھ بھلائی تو ان کو سنا دیتا، کیونکہ یہ اڑے ہوئے تھے، ہٹ درمی کے اوپر تھے۔ تو اللہ رب العزت ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ جیسے یہودوں نے، نصارانیوں نے، اہل کتاب نے اللہ کی کتاب، اللہ کے احکامات ملنے کے باوجود اس پر عمل نہیں کیا، جیسے کہ انہوں نے سنا ہی نہیں ہے، اس کو اہمیت ہی نہیں دی اس بات کو، تم لوگ یہ کام نہ کرنا، تمہیں جو پیغام پہنچے اس پر عمل کرنا۔ تو اگر اللہ جانتا ان میں کچھ بھلائی تو ان کو سنا دیتا، ولو اسمعہم لتولوا وهم معرضون، اور اگر ان کو اب سنا دے تو ضرور بھاگے منہ پھیر کر، کہ ٹھیک ہے اللہ رب العزت اب بھی اگر انہیں سنا دے تو ان کے اندر ہٹ درمی اتنی پیدا ہو چکی ہے، اب ہٹ درمی کر کے حق بات کو قبول کرنے کی صلاحیت ختم ہو گئی ہے، اگر اب اللہ سنا دے تب یہ منہ پھیر کر بھاگ جائیں گے، یہ قبول نہیں کریں گے۔ جب انسان ایک عمل برائی کو کرتا رہتا ہے تو اچھائی کو قبول کرنے کی صلاحیت اس کے اندر سے ختم ہو جاتی ہے۔ ایک انسان نماز چھوڑتا رہا، ایک اب ایسی سٹیج کے اوپر پہنچ گیا کہ اب نماز پڑھنا مشکل ہو گیا اس کے لیے، حالانکہ یہ تو اللہ کی اطاعت کے اندر ہے اور اسلام کے اندر ہے اور یہ فطرت کے اندر ہے کہ انسان اگر ایک انسان میرے اوپر احسان کر رہا ہے تو میں اس کو اس کے احسان کا بدلہ دوں، تو اللہ نے ہمارے اوپر اتنے احسانات کیے، اس کا شکر ادا کرنے کے لیے نماز ہے، یہ تو فطرت کے اندر ہے۔ انسان کی طبیعت کہتے ہیں یہ بڑا حرام خور آدمی ہے، میں نے اس کے ساتھ اتنے احسانات کیے، کل مجھے ملا اور منہ پھیر کر چلا گیا، اس نے راستہ ہی بدل لیا مجھ سے، تو کیا ایسا نہیں ہے کہ اللہ نے اتنے احسانات کیے اور اس کے بعد ہم منہ پھیر دیں؟ تو یہ کتنی ناشکری والی بات ہوگی۔ تو یہ عین اسی کے مطابق ہے، یہ فطرت کے اندر ہے۔ تو اب یہ کیونکہ نماز چھوڑتے رہے، عبادت بن گئی، اب نماز کی طرف ہمیں کوئی بلائے گا، ہم نماز پڑھیں گے تو ہمارے نماز پڑھنا مشکل ہوگا، تو پھر ہم اس سے ادھر ادھر بھاگیں گے، چور راستے اختیار کریں گے۔ یہاں پر بھی اللہ رب کہہ رہے ہیں کہ اب اگر ہم ان کو سنا دیں تو انہوں نے اتنا انکار کیا، اللہ اور اللہ کے رسول کو اور ان کے صحابہ کو اتنا انہوں نے بیزار کیا کہ اب اگر ہم ان کو سنا بھی دیں تب بھی عمل کرنے والے نہیں ہوں گے۔
تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں دین کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے.